أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. سورة سجدة کی آیت نمبر 10 اور آیت نمبر 11 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں قل یتوفاکم, آپ کہیے. آیت نمبر 10, اس کے اندر ان حضرات نے قیامت کے دن اٹھنے کا انکار کیا, قیامت کے دن اللہ کے حضور حاضری کا انکار کیا. تو اس کی ابتدا کہاں سے ہو رہی ہے, وہاں سے ذکر کیا. قل, آپ فرمائیے, یتوفاکم, تمہاری روح قبض کرے, ملک الموت, موت کا فرشتہ, الذی وکل بکم, جس کو تمہارے لیے ذمہ دار بنایا ہوا ہے. ثم الی ربکم ترجعون, یہ راستہ ہوگا پھر اس راستے کے بعد تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یہ اس بات کا جواب ہے جو پیچھے انہوں نے انکار کیا تھا, اس کی پوری ایک تفصیل بتا دی. قل یتوفاکم, بہت سی باتیں ہیں اس آیت مبارکہ میں, میں اس کو یہاں ذکر کرنا چاہوں گا. یتوفاکم, جب بھی انسان کی موت کا ذکر آیا ہے تو اللہ رب العزت نے قرآن میں توفی کا لفظ بولا, سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے. تو اس توفی کا معنی اور ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مراد کیا ہے. باقی عام انسانوں کے لیے جب بھی توفع کا لفظ استعمال ہوا, توفی کا لفظ استعمال ہوا, تو اس سے مراد انسان کی روح قبض کر رہا ہے کہ ہم حقیقت میں سچ مچ نہیں مرتے بلکہ ہماری روح قبض ہوتی ہے, ہم ایک عالم سے دوسرے عالم میں منتقل ہوتے ہیں. یعنی یہ جو لفظ استعمال ہوتے ہیں فلاں ڈیڈ ہو گیا, فلاں ایکسپائر ہو گیا, یہ لفظ صحیح نہیں ہے, غلط. شریعت اعتبار سے ان کا کوئی معنی نہیں, شریعت اعتبار سے الفاظ قابل قبول نہیں. شریعت اعتبار سے جو قابل قبول الفاظ ہیں وہ یہ ہے کہ انتقال ہو گیا ہے, فلاں کا انتقال ہو گیا ہے. انتقال مطلب منتقل ہو گیا, انتقال کی انگریزی ٹرانسفر ہوتی ہے. انتقال اور ہے اور ایکسپائر ہونا یہ اور ہے. ایک بات, دوسری بات, شریعت نے جو لفظ استعمال کیے انتقال کا, وفات کا, اس کا ایک پورا معنی ہے کہ انسان ایک عالم سے دوسرے عالم میں منتقل ہوتا ہے. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ, اس کے بعد ایک اور جہاں ہے اور وہ عالم ہے اور وہ عالم برزخ ہے. تو انسان یہاں سے عالم برزخ میں منتقل ہوتا ہے, وہ کبھی قبر کی شکل میں ہوتا ہے اور کبھی کسی اور شکل میں ہوتا ہے. تو قل یتوفاکم ملک الموت, تمہاری روح قبض کرتا ہے ملک الموت. کائنات کے اندر بے شمار لاکھوں کروڑوں مخلوقات ہیں, ان لاکھوں کروڑوں مخلوقات کے اندر اللہ رب العزت نے روح قبض کرنے کے لیے صرف چار مخلوقات کو مخصوص کیا ہے. اس کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں ان کی روح قبض کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے کوئی نظام مقرر نہیں فرمایا کہ یہ نظام ان کے لیے مقرر ہے, بلکہ صرف یہ چار ہیں جن کے شرف اور کرامت کے لیے اللہ رب العزت نے فرشتوں کو مقرر کیا ہے کہ وہ ان کی روح قبض کرتے ہیں. سب سے پہلے عالم جن ہے. عالم جن یعنی جنات, جو مخلوق جن ہے ان کی روح فرشتہ, ایک فرشتہ مقرر ہے وہ ان کی روح قبض کرتا ہے, اور باقی حیوانات کی روح جو قبض ہوتی ہے وہ کوئی فرشتہ قبض نہیں کرتا. اس طرح پودوں کی روح جو قبض ہوتی ہے کوئی فرشتہ اس کو قبض نہیں کرتا. اسی طریقے سے بخاری کی روایت ہے کہ برتنوں کی بھی عمر ہوتی ہے, اسی طریقے سے عمارتوں کی بھی عمر ہوتی ہے, جب اس کی عمر پوری ہوتی ہے اللہ کے حکم سے گرا دی جاتی ہے, اللہ کے حکم سے گر جاتی ہے. تو اسی طریقے سے کائنات کے اندر موجود ہر ہر مخلوق کی کوئی نہ کوئی عمر ہوتی ہے, اور وہ اپنی عمر پوری کرنے کے بعد کل من علیہا فان, ہر چیز فنا, ختم ہونی ہے. چنانچہ اس کی ایک عمر ہے, وہ عمر ختم ہوگی,
اللہ نے اس کے لیے کوئی چیز مقرر نہیں کی، لیکن انسان کے شرف اور انسان کی بدبختی، جنات کے شرف اور جنات کی بدبختی، اس طریقے سے فرشتوں کے اعزاز کے لیے اللہ رب العزت نے فرشتوں کو مقرر کیا ہے. چنانچہ جنات کے روح قبض کرنے کے لیے ایک فرشتہ مقرر ہے اور اس کے ماتحت بہت سے فرشتے ہیں. ایسے انسانوں کی روح کو قبض کرنے کے لیے بھی ایک فرشتہ مقرر ہے جس کو ملک الموت کہتے ہیں. بعض حضرات نے جیسے کہ مظہری ہے، بغوی ہے، اس کو ملک الموت لکھا ہے، لیکن صحیح روایات میں اس کا کوئی نام نہیں ہے. روایات کے تحت لکھا ہے کہ اس کا نام عزرائیل ہے اور قرآن نے اس کو ملک الموت کہا ہے. صحیح نام عزرائیل ہے یا کچھ اور ہے، اس کی تصریح نہیں ہے. بعض کمزور روایت میں عزرائیل کا لفظ آیا ہے. تو ورل انسانوں کی روح قبض کرنے کے لیے عزرائیل ہے. تیسری مخلوق فرشتے ہیں، ان کی روح قبض کرنے کے لیے بھی ملک الموت ہیں، جن کا تالار اور سردار حضرت عزرائیل یعنی ملک الموت ہے. اور چوتھی مخلوق انسانوں میں سے ہی ہیں اور وہ ہیں انبیاء، ان کا شرف اور ہے، لہذا ان کی روح قبض کرنے کے لیے جو فرشتوں کی بوجھ ہے وہ کسی اور طریقے سے روح قبض کرتی ہے. انسانوں میں بھی کچھ شرف ایسا ہے جن کو انبیاء کی طرح الگ سے شرف دیا جاتا ہے. یہ توفاق ملک الموت کے اندر مختلف درجات ہیں. تو انبیاء کا درجہ سب سے اوپر ہے اور اس کے بعد جو درجہ ہے حدیث میں آتا ہے بحیقی کے اندر، ضعیف و کمزور کچھ روایات ہیں جس میں اس بات کی وضاحت ہے کہ جو لوگ سمندری سفر میں یا سمندری جہاد میں شہید ہوتے ہیں ان کی روحیں اللہ کی ذات بذات خود قبض کرتی ہے، کسی اور کو اجازت نہیں، یعنی کسی فرشتے کو اجازت نہیں، ان کے شرف میں ان کی روح ان کو قبض کیا جاتا ہے. پھر حدیث میں آتا ہے کہ کوئی شخص انتقال ہوتا ہے تو اس کی شہید ہو جاتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، لیکن اگر اس نے کسی سے قرضہ لیا ہوتا ہے تو وہ معاف نہیں ہوتا. لیکن اگر کوئی بحری سفر میں انتقال ہو جائے تو اس کا شرف یہ ہے کہ اگر اس نے کسی سے قرضہ بھی لیا ہو تو اللہ تعالیٰ وہ قرضہ بھی معاف کروا دیتے ہیں. تو برحال یہ قل یتوفاکم ملک الموت، روح قبض کرنے کے لیے موت کا فرشتہ، یہ چار قسم کی درجات ہیں مخلوقات کے اندر، یا شرف کے حوالے سے یا بدبختی کے حوالے سے. یہ شرف کے حوالے سے بات ہے. انسان اور جنات میں جو بدبخت ہوتے ہیں اور جو خاص طور پہ کفر میں اور دوسرے نمبر پر فسق میں مبتلا ہوتے ہیں، ان کی روح قبض کرنے کے لیے بھی فرشتوں کا ایک نظام ہے، لیکن وہ اور طرح کا نظام ہے. چنانچہ ابن ابی دنیا رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے جس کے اندر انہوں نے حضرت ابن مسعود اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل فرمائی ہے. وہ روایت یہ ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے ایک شرف لقاء عطا فرمایا ایک خاص فرشتے سے جو کہ ملک الموت تھا. تو وہ بالکل ایسے آیا جیسا سفید رنگ کا ایک فرشتہ، سفید رنگ کا ایک انسان ہوتا ہے، اور اس طرح تھا کہ جیسے دودھ کے اوپر روشنی ہوتی ہے، اس کو ہم آج کی زبان میں سمجھ جیسے ٹیوب لائٹ چمک رہی ہوتی ہے. وہ اتنے خوش شکل تھے، اتنے خوبصورت تھے اور اتنی ان کی طرف سے خوشبو آ رہی تھی. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب یہ قلت عطا فرمائی تو انہوں نے سوال کیا کہ اے موت کے فرشتے مجھے بتا کہ تجھ جیسا حسین شخص جب کسی شخص کے پاس جاتا ہوگا تو وہ خود بخود اپنے عزیزہ اور قارب کو چھوڑنے کے لیے تیار ہوتا ہوگا. کہا نہیں، بات یہ ہے کہ جب میں قصاب اور تجار کے پاس جاتا ہوں تو میں ایک الگ روپ دھارتا ہوں، ایک الگ شکل میں ان کے پاس جاتا ہوں. حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ فرمائش کی کہ مجھے دکھائیں کہ آپ وہ کس شکل میں جاتے ہیں. تو کہنے لگے کہ اللہ رب العزت نے مجھے موت کے لیے نگران اور وکیل مقرر کیا ہے، الذی وکل بکم، جو تمہارے لیے ذمہ دار ہے. یہ بتایا کہ کسی بھی انسان کی موت کا وقت مجھے اچانک بتایا جاتا ہے، پہلے سے نہیں ہوتا. بغوی کی بعض روایات کے مطابق انتقال کا وقت اللہ رب العزت انسان کی زندگی کے ساتھ ہی فرشتے کے حوالے کر دیتے ہیں اور وہ اس کو وقتاً فوقتاً تنبیہ کرتا ہے. میں آگے اس کا ذکر کرتا ہوں، لیکن صحیح روایات جو ہیں وہ جو ابن ابی دنیا نے نقل کی ہیں وہ یہ روایت ہے کہ فرشتے کو اسی وقت بتایا جاتا ہے کہ اس آدمی کی روح قبض کرنی ہے اور وہ اسی وقت آتا ہے. چنانچہ سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام
کا واقعہ علامہ ابن کثیر نے تاریخ انبیاء میں لکھا ہے، تاریخ قصص الانبیاء میں لکھا ہے کہ ایک شخص تھا کہ جس کو ملک الموت آئے اور اس شخص کو غصے سے دیکھ رہے تھے، تو اس نے حضرت سلیمان سے کہا کہ مجھے اس شخص سے موت کی بو آ رہی ہے، ڈر لگ رہا ہے، تو آپ ہوا کو حکم دیجئے کہ مجھے اڑائے اور اڑا کے دوسرے ملک پہنچا دے، لگتا ہے کہ میرا کوئی قدیم دشمن ہے کہ میرے بہت سے دشمن ہے۔ چنانچہ حضرت سلیمان نے ہوا کو حکم دیا، اس نے اس کو اڑایا اور وہاں پہنچا دیا۔ جب یہ وہاں پہنچا ہے تو وہی موت کا فرشتہ اسی شکل میں اس کے سامنے، کہ تم یہاں پر بھی آ گئے، کہ دراصل میں موت کا فرشتہ ہوں اور اللہ نے مجھے ابھی ابھی حکم دیا ہے کہ فلاں علاقے میں اس کی روح بخش کرو۔ جب میں فلاں علاقے میں پہنچا تو تم نہیں تھے، تو جب میں یہاں پہنچا تو دیکھا کہ تم حضرت سلیمان کے پاس بیٹھے ہو، ان کے پاس میں تمہیں کچھ کہہ نہیں سکتا تھا، لیکن میں نے تمہیں گھور کے دیکھا کہ بھئی تمہاری موت تو وہاں ہے اور تم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہو، اس وجہ سے مجھے حیرت ہو رہی تھی، اس حیرت کی نظروں سے میں تمہیں دیکھ رہا تھا۔ تو اس روایت سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت فرشتوں کو اسی وقت حکم دیتے ہیں، اصل حکم اللہ ہی کو پتا ہوتا ہے جو ہماری تقدیر اور لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے۔ چنانچہ فرمایا کہ میں ایک شکل دھارتا ہوں، حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ مجھے وہ شکل دیکھنی ہے، کہ آپ دیکھنے کی تاب نہیں رکھتے، کہ نہیں مجھے دیکھنی۔ تو ملک الموت نے رخ پلٹا اور رخ پلٹنے کے بعد دوبارہ اس طرف چہرہ کیا، تو ان کا جسم بڑا ہوتا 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 کتنا اونچا ہوا، جیسے کہ ان کا سر کی گدی آسمان کو لگی اور سر ان کا جھکا ہوا ہے، اور ان کے جسم ان کا پورا جسم ایسے کالا ہو گیا جیسے اندھیرا ہے، اور چہرہ اتنا خوفناک ہو گیا، اور فرمایا کہ اس وقت میرے پاس ایک کپڑا ہوتا ہے جس کو آج ہم تولیہ کہہ سکتے ہیں، کہ اس کے اوپر کانٹے لگے ہوتے ہیں، میں گنہگار کے جسم کے اوپر ڈالتا ہوں، اس کی روح کو اس کپڑے سے کھینچ لیتا ہوں، اس کی روح تارتار اور زخمی ہو جاتی ہے، اس کپڑے میں لپیٹ کے پھر اس کو لے کے جاتا ہوں آسمانوں کی طرف، اور پھر آسمانوں کے دروازے اس کے لیے بند ہوتے ہیں، تو اس کی روح کو وہیں پر کپڑے سے پھینکتا ہوں، اس کپڑے میں اتنی بدبو آ رہی ہوتی ہے کہ اس کا ایک کونا بھی اہل زمین پر کھل جائے تو سارے اہل زمین اس تعفن سے مر جائیں گے، یعنی کوئی بچ نہیں سکتا، اس میں اتنا تعفن ہے۔ پھر میں اس کی روح کو پھینکتا ہوں، اس پر سافلین تک چلی جاتی ہے، اور وہاں پر اس کو قیامت تک عذاب دیا جاتا ہے۔ اور جب نیکوکار کی روح قبض کرتا ہوں تو ایک دوسری روایت میں ہے کہ میں انتہائی حسین شکل میں آتا ہوں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام نے دیکھا کہ وہ کالا پتا اور انتہائی اونچا فرشتہ ہے جو روح قبض کرنے کے لیے کافر کی آتا ہے، اس کے جسم پہ جتنے بال ہیں ہر بال کے اوپر ایک کھوپڑی لٹک رہی ہے کافر کی، اور اس کے اندر وحشت اور اس کے اندر خون اور اس کے اندر انتہائی عذاب کی کیفیت وہاں سے نظر آ رہی ہے۔ قریب تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وحشت سے فوت ہو جاتے، وہ موت کا فرشتہ اپنی اصلی حالت پر آئے اور کہنے لگے، جس کے بغوی میں ہے کہ جب کسی شخص کا انتقال ہونے والا ہوتا ہے تو میں اس کو دنیا کے اندر بہت سے پیغامات بھیجتا ہوں کہ ہر زخم، ہر درد، ہر تکلیف، ہر بیماری میری طرف سے ایک اطلاع ہوتی ہے، اطلاع ہوتی ہے کہ میں آنے والا ہوں، اور جب میں اس کی روح قبض کرنے کے لیے آتا ہوں تو میں اس کو کہتا ہوں کہ میں نے تجھے بہت سے پیغامات بھیجے ہیں، اور یہ آج جو میرا پیغام ہے یہ میرا آخری پیغام ہے جو اللہ کی طرف سے ہے، اس پیغام کو نہ کوئی روک سکتا ہے نہ کوئی ٹال سکتا ہے، اور اب تجھے تو میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ اور اس وقت میں اس کی روح قبض کرتا ہوں، اور قبض کرنے کے بعد فرشتوں کی ایک جماعت آتی ہے جو کہ رف رف لے کے آتی ہے، رف رف سمجھ لیے ایک لفٹ ہوتی، اور اس رف رف پہ اس کی روح کو بٹھاتی ہے، اس کی روح اوپر کی طرف چلی جاتی ہے۔ پھر اللہ کا فیصلہ کہ اس کو اسفل اعلی علیین میں جگہ دے، یہ جہاں پر کی جگہ دے۔ پھر میں اس کے گھر والوں کے پاس آ جاتا ہوں، وہ گھر والے اس کے جانے کی وجہ سے رو رہے ہوتے ہیں، تو میں وہاں پر اعلان کرتا ہوں کہ اے گھر والوں، اس کی عمر کے اندر میں نے کوئی زیادتی نہیں کی، جو ایک ایک لمحہ تھا اس کی عمر کا وہ اس نے پورا کیا ہے اور میں نے اس کو ادا کروایا ہے، اور اس لمحے کے پورے ہونے کے بعد میں نے اس کی روح کو قبض کیا ہے۔ لیکن تم یہ یاد رکھنا، میں پہلی دفعہ نہیں آیا، میں پہلے بھی آیا ہوں اور میں اس کے بعد بھی آتا رہوں گا،
اور تمہیں بھی پیغام دیتا رہوں گا، اگر تم میری بات سن لو تو تم اس کے اوپر رونا چھوڑ دو بلکہ اپنے اوپر رونا شروع کر دو گے، اور اس کے بعد یاد رکھنا میں پھر آؤں گا، اس کے بعد پھر آؤں گا، اس کے بعد پھر آؤں گا، اور اتنا آؤں گا کہ تم میں سے کسی کو بھی زمین پر نہیں چھوڑوں گا، کہ تم نے بھی اس کے پاس پہنچنا ہے جس کے فراق میں تم رو رہے ہو، جس کے فراق میں تم رو کے جائے۔ تو یہ ہے وہ قلعہ بھی کم، وہ قلعہ بھی فرشتوں کے حالات کے حوالے سے کتاب ہے باقاعدہ، جسے دیگر کتابیں کتاب الازکیا، کتاب الاطعمہ، ایسے فرشتوں اور ملائکہ کے حوالے سے بھی کتابیں ہیں، اس میں بے شمار تفصیلیں میں نے تو چند ایک باتیں ذکر کی۔ الذی وکلہ بہم، اس کی ذمہ داری لگائی گئی ہے، تو یہ انسان کے شرف کے لیے بھی ہے اور انسان کے امتحان کے لیے بھی ہے۔ ثم الی ربکم ترجعون، پھر اس کے ذریعے سے تم اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ یہ پورا ایک پروسیجر اللہ رب العزت نے دکھا دیا، چنانچہ جس کا تم انکار کرتے ہو وہ تمہاری آنکھوں سے غائب ہے، تم اس کو سمجھ نہیں سکتے، دیکھتے نہیں، اللہ سمجھتے نہیں۔